कुछ और अहम खबरें भी। पुलिस जवानों को साइबर क्राइम और इंतहा पसंदी की चैलेंजेस से निपटने पर जोर। उधमपुर में पुलिस अफसरान की पासिंग आउट परेड। एलजी मनोज सिन्हा का खिताब, कहा सिक्योरिटी फोर्सेस मिलिटेंटों की कार्रवाइयों को बना रही है नाकाम। बीजेपी के 2 लीडरों के गुस्ताखाना बयानात के खिलाफ एहतजाज। अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस ने श्रीनगर में किया जबरदस्त एहतजाज। गुज्जर बस्ती रचिल बर्तवान विजयपुर सांबा में आग का हौलनाक वाकया। कम से कम 50 से 60 कच्चे मकान या झोपड़ियां जलकर खाकस्तर। मेंढरपुंज के फॉरेस्ट ब्लॉक धर्मशाल में आग की वारदात। सड़क के नजदीक वाक़े इलाके में आग को काबू में किया गया। कस्बा पुलवामा में दहशतगर्दी मुखालिफ पोस्टर पाए गए। टीचर रजनी बाला, बैंक मैनेजर विजय कुमार और आम शहरियों की हलाकत की मजम्मत। जिला पुंछ में एलओसी के करीब सर्च ऑपरेशन। एलओसी के करीब इलाकों में सर्च ऑपरेशन अंजाम दिया गया। कुछ मशकूक नक्ल व हरकत से मुताल्लिक शिकायत के बाद ऑपरेशन। बीजेपी की कथनी और करनी यानी कहने और करने में है बड़ा फर्क। शिवसेना की रुकने पार्लियामेंट प्रियंका चतुर्वेदी की बीजेपी पर तनकीद। शिवसेना लीडर और मेंबर पार्लियामेंट प्रियंका चतुर्वेदी ने जम्मू में आजहानी राहुल भट्ट के अहल खाना से मुलाकात की। राहुल की लवाहिकीन से किया इजहार ताज़ियत। पुंछ में मुबैना खुदकुशी के 2 अलहदा वाकयात। 20 साल शहनाज अख्तर ने घर में ही पी लिया जहर, दौरान इलाज मौत। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद का जम्मू दौरा। सदर जमहूरिया ने इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट के कन्वोकेशन में की शिरकत। जम्मू में एलजी मनोज सिन्हा की मीटिंग। सालाना अमरनाथ जी यात्रा के इंतजामात का लिया गया जायजा। डिप्टी कमिश्नर अनंतनाग डॉक्टर पीयूष सिंगला ने लिया जायजा। श्री अमरनाथ जी यात्रा के लिए तैयारियों का लिया जायजा। श्रीनगर में 3 रोजा सूफी फेस्टिवल का आगाज। डॉक्टर दरख्शन द्राबी, आर भटनागर ने फेस्टिवल का किया इफ्तिताह। बीजेपी को दूर रखना है तो आवाम को एक ही जमात को इख्तियार में लाना होगा। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर कैसर जमशेद लोन का बयान। बानीपुरा में आज म्युनिसिपल काउंसिल के सदर और नायब सदर का चुनाव के दौरान भारी धांधलियों का इल्जाम। साबिक सदर खुर्शीद अहमद गनाई और दीगर 4 काउंसलर्स ने शिकायत करवाई दर्ज। गवर्नमेंट हाई स्कूल गोपालपुरा का नाम टीचर रजनी बाला के नाम पर रखा जाएगा। जम्मू कश्मीर के स्कूलों में रजनी बाला को किया गया याद। मुख्तलिफ स्कूलों में टीचर रजनी बाला को किया गया याद। श्रीनगर के कई स्कूलों में किया गया उनको याद। रजनी बाला की याद में 2 मिनट की खामोशी भी सुबह की असेंबली के बाद की गई इख्तियार। टीचर रजनी बाला की याद में एहतमाम। पुलवामा जिले के सभी तालीमी इदारों में 2 मिनट की खामोशी। रजनी बाला को खराज अकीदत पेश। कठुआ के स्कूलों में भी रजनी बाला को खराज अकीदत पेश किया गया। आंजहानी की याद में 2 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। जत्ती माइग्रेंट टाउनशिप जम्मू में तलबा के लिए रीजनल काउंसलिंग सेंटर खोला गया। श्री विश्वकर्मा स्किल यूनिवर्सिटी हरियाणा के वाइस चांसलर ने दी जानकारी। नौजवान सियासी कारकुन इकबाल नबी डार एनसी में शामिल। इकबाल नबी डार ने नेशनल कॉन्फ्रेंस में शमूलियत की इख्तियार। $10,000 FPO कायम करेगी मरकजी हुकूमत। मुल्क भर में ज़रूरी शोबे को फरोग देने के लिए इक़दाम। मुमलिकती वज़ीर बराए एग्रीकल्चर कैलाश चौधरी का बयान। बच्चों में सिजरस यानी दौरे पड़ने के मौजू पर एक खास सेमिनार का इनेकाद। शोबा पेडियाट्रिक्स ने एक CME का किया एहतमाम। मेयार सेहत, सफाई और सुथराई को फरोग देने के लिए अवार्ड। LG ने ट्रॉमा अस्पताल पटन को दिया अवार्ड। GMC राजौरी में टेम्पोरल बोन
डिस्कशन वर्कशॉप का इनेकाद, मेडिकल तलबा और डॉक्टर्स को नई टेक्नोलॉजी से करवाया गया वाकिफ। जिंदगी सोपोर में 3 रोजा मेगा स्पोर्ट्स इवेंट का इनेकाद, एक मकामी स्पोर्ट्स एसोसिएशन और फौज की 22 आरआर के इश्तिराक से इनेकाद। अनंतनाग में जिस्मानी तौर पर नाखिस बच्चों के लिए एक स्पोर्ट्स फेस्टिवल का इनेकाद, ह्यूमैनिटी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के इश्तिराक से किया गया इनेकाद। महकमा एनिमल हस्बेंड्री इन दिनों मुख्तलिफ प्रोग्रामों का कर रहा है इनेकाद, इस हवाले से बानीपुरा के सरहदी इलाके गुरेज और तुलेल में भी किया गया इनेकाद। सियाती मुकाम तूसा मैदान की जानिब सयाहों को राग़िब करने की अहम कोशिश, महकमा जंगलात और जिला इंतजामिया ने की पहल, तूसा मैदान तक सयाहों को पहुंचाने के लिए पोनी ट्रक का इफ्तिताह भी। आकाश कल्चर फोरम पुष्कर खाक के एहतमाम से इनेकाद, पुष्कर में वालदा की अजमत के उन्वान से एक रोज़ा तकरीब का खास इनेकाद, नामवर शोरा और अदीबों की शिरकत, पेश किए अहम मकाले। बारगाम त्राल में लारमो अवंतीपुरा से आए किसानों ने किया एहतजाज, आरडीडी ऑफिस डाटसरा के खिलाफ जबरदस्त एहतजाज। डीडीसी गांधरबल के वाइस चेयरपर्सन बिलाल अहमद का इल्जाम, कहा जिला इंतजामिया के अदम ताउन से अवाम का खो रहा है एतमाद। म्युनिसिपल कमेटी पामपोर की जानिब से इनेकाद, सरकारी स्कूलों में सफाई मुहिम का खास इनेकाद। महकमा तालीम बारामूला ने जिला इंतजामिया के इश्तिराक से किया इनेकाद, मंशियात मुखालिफ और करियर काउंसलिंग सेमिनार का इनेकाद। एमा मसाजिद और सीरत कमेटी की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद, जिले भर में पुरअमन एहतजाज का फैसला, आनत रसूल के खिलाफ पुरअमन एहतजाज। कठुआ के चिनाब टेक्सटाइल मिल में पेश आया हादसा, हादसे में मजदूर ओम प्रकाश की मौत। डिग्री कॉलेज शोपिया में मेगा मेडिकल कैंप का इनेकाद, योगा ट्रेनिंग प्रोग्राम का भी इनेकाद, कई तलबा ने बढ़ चढ़ कर लिया हिस्सा। गंदो पुलिस ने पुलिस स्टेशन गंदो में थाना दिवस का किया एहतमाम, सिविल सोसाइटी मेंबरान, सरकर्दा शख्सियात और दीगर लोग रहे मौजूद, शुरा ने मुख्तलिफ मसाइल पुलिस के नोटिस में लाए। बीजेपी जम्मू कश्मीर के जनरल सेक्रेटरी सुनील शर्मा का बयान, कहा कश्मीर में टारगेट किलिंग्स को लेकर मरकजी हुकूमत का मौक़िफ़ सख्त, पाकिस्तान बौखलाहट का शिकार। बीजेपी की जानिब से कठुआ में एक इजलास का इनेकाद, मोदी हुकूमत के 8 बरस मुकम्मल होने पर खास तकरीब का किया जा रहा है इनेकाद। आरीगाम त्राल में लोग आलूदा पानी पीने पर मजबूर, इलाके में नई स्कीम पर काम तो शुरू किया गया था लेकिन नामालूम वजूहात की बिना पर काम रोक दिया गया। अब मकामी लोगों का मुतालबा जल्द से जल्द उन्हें साफ पीने का पानी मुहैया करवाया जाए। कुछ अहम इंटरनेशनल न्यूज़ भी। आनत रसूल का मामला, हुकूमत हिंद सूरत हाल संभालने की कोशिशों में मसरूफ, मुतनाज़े तबसरों पर इस्लामी दुनिया में सख्त नाराजगी। नूपुर शर्मा के मुतनाज़े तबसरे पर वज़ारत ख़ारजा का बयान, किसी के ज़ाती तबसरे हुकूमत के ख्यालात की हरगिज़ नहीं करते अक्कासी। पाकिस्तान के कराची में एक मंदिर के पुजारी के घर पर हमला, हिंदुस्तान ने दर्ज कराया अपना एहतजाज, अक़लियतों पर हमले के मंसूबा बंद जुल्म सितम की कड़ी दिया करार, अक़लियतों की हिफाजत को यकीनी बनाने को कहा गया। यूक्रेनी अफवाज को डोंबास में भारी जानी नुकसान, रूसी वज़ारत दिफा का दावा। डोंबास में 3 रोज़ा लड़ाई में 300 से ज्यादा यूक्रेनी फौजी मारे गए, ज़ेलेंस्की का वीडियो खिताब, यूक्रेनी फौजी नहीं डालेंगे हथियार। अमेरिका में 3 रोज़ा सरबराही इजलास का आगाज, जो बाइडेन ने इलाकाई शराकतदारों के साथ मिलकर काम करने का किया अहद। सरबराही इजलास में कई अहम ममालिक की अदम शिरकत, मेक्सिको, ग्वाटेमाला, होंडुरास, एल सल्वाडोर ने कॉन्फ्रेंस का किया बाइकॉट। इस्राएली वज़ीर-ए-आज़म नेफ्तली बेनेट का अचानक यूएई का दौरा, वज़ीर ख़ारजा अब्दुल्ला बिन ज़ायद ने किया इस्तक़बाल।
اس دورے سے متعلق نہیں کیا گیا تھا کوئی بھی پیشگی اعلان. دونوں ممالک کے درمیان سفارتی تعلقات میں لگاتار آ رہی ہے بہتری. ترکی کے صدر رجب طیب اردغان نے یونان کو کیا انتباہ. بحرۂ ایجین کے جزیروں سے اپنے فوجیوں کو ہٹائے یونان. ترکی کے صدر رجب طیب اردغان نے کہا اگر بین الاقوامی معاہدوں پر عمل درآمد نہیں ہوئی تو کریں گے سخت کارروائی. پاکستان کی قومی اسمبلی کے رکن اور ٹی وی ہوسٹ مشہور شخصیت عامر لیاقت حسین کا انتقال. طبیعت رات میں ان کی اچانک پرسوں ہوئی تھی خراب اور اس کے بعد جب تک ان کو اسپتال لے جایا گیا ان کی موت کی خبر آئی. دراصل سوشل میڈیا پر لگاتار تنقیدوں کی زد میں رہتے تھے عامر لیاقت. تیسری شادی کو لے کر بھی ہوئے تھے تنازع کا شکار. جنوبی کوریا کی کمرشل عمارت میں آتش زدگی کا واقعہ کم از کم 7 افراد ہلاک. اس آتش زدگی میں 41 افراد زخمی, کئی کی حالت نازک. آگ لگنے کی وجوہات کا ابھی پتہ نہیں. ایک اہم رپورٹ آئی ہے سامنے جس میں یہ انکشاف کیا گیا ہے کہ عالمی سطح پر نقل مکانی کا سلسلہ لگاتار جاری ہے. لگ بھگ 5 کروڑ 90 لاکھ افراد ہوئے ہیں بے گھر. تنازعات اور قدرتی آفات کی وجہ سے لاکھوں افراد نقل مکانی کرنے پر مجبور ہو رہے ہیں. مسلح تنازعات, جنگی حالات, قحط جیسے عوامل ذمہ دار. اس رپورٹ میں کیا گیا ہے یہ اہم انکشاف. بنگلہ دیش کی شپنگ کنٹینر ڈپو میں آتش زدگی کا واقعہ, تفتیش جاری. کنٹینر ڈپو میں کام کرنے والے اہلکاروں سے تفتیش جاری. گزشتہ دنوں کنٹینر ڈپو میں لگی تھی آگ. اس آتش زدگی میں 44 افراد ہوئے تھے ہلاک. 200 سے زیادہ شدید زخمی ہوئے تھے. ابھی تک کسی کو نہیں کیا گیا گرفتار. ورلڈ اوشن ڈے کے موقع پر سمندر کے ساتھ اظہار یگانگت کیا گیا. سمندر کی حفاظت کے لیے ہاتھ تھامے گھیرا بندی کرتے نظر آئے لوگ. برازیل کے ریو دی جنیریو میں سمندر کے کنارے لوگوں نے کچرا صاف کیا. کوڑے کچرے پلاسٹک وغیرہ سمندر میں نہ پھینکنے کی گئی پھر سے تلقین. امریکہ کے کئی شہروں میں شدید گرمی. فینکس, لاس ویگاس جیسے شہروں میں 110 فahrenheit. اگلے چند دنوں تک جنوبی امریکہ میں شدید ٹیمپریچر برقرار رہنے کا اندیشہ. سمندری طوفان, سیلاب وغیرہ جیسے آفات کے مقابلے میں گرمی سے زیادہ ہوتی ہیں اموات. کچھ اہم قومی خبریں بھی. ہند آسیان وزرائے خارجہ کی ہوگی اہم میٹنگ. 16-17 جون کو دہلی میں ہونا ہے یہ میٹنگ. آسیان ممالک کے وزرائے خارجہ کریں گے شرکت. وزارت خارجہ ہند کا بیان. صدارتی انتخابات کے لیے تاریخوں کا ہوا اعلان. 18 جولائی کو ہوگی ووٹنگ. 21 کو آئیں گے نتائج. صدر جمہوریہ کے چناؤ کے اعلان کے ساتھ ہی جے ڈی یو نے پھر سے لیا نتیش کمار کا نام. وزیر شرون کمار نے کہا نتیش کمار میں صدر جمہوریہ بننے کی پوری ہے قابلیت. راجیہ سبھا کا ٹکٹ کٹنے کے بعد آر سی پی سنگھ کو ایک اور جھٹکا. خالی کرنا پڑے گا پٹنہ کا 7 اسٹرینڈ روڈ کا ان کا سرکاری بنگلہ. چیف سیکرٹری کو الاٹ کیا گیا ہے یہ بنگلہ. ایم ایل سی انتخابات کو لے کر بہار کانگریس میں مدن موہن جھا اور اجیت شرما کے خلاف کئی لیڈروں نے محاذ کھولا. ہائی کمان کو اندھیرے میں رکھنے کا لگایا ہے الزام. کانپور تشدد معاملہ. پولیس کمشنر نے گرفتار کیے گئے افراد میں قصوروار اور بے گناہوں کے درمیان فرق کرنے کے لیے کمیٹی دی ہے تشکیل. اب تک 55 لوگوں کو اس سلسلے میں کیا جا چکا ہے گرفتار. کانپور میں امن و امان برقرار رکھنے کی مختلف تنظیمیں لگاتار کر رہی ہیں اپیل.
اشتعال انگیز تبصروں کا معاملہ، دہلی پولیس کی FIR میں اسدین اویسی کا نام بھی کیا گیا شامل۔ اور اپنے خلاف FIR پر بھڑکے اسدین اویسی، کہا دہلی پولیس میں ہمت نہیں کہ یتی، نوپر شرما اور نوین جندل کے خلاف مقدمات کی کر سکے پیروی۔ کسی کا شخصی نظریہ حکومت کا نظریہ نہیں ہے، نوپر شرما کے متنازع بیان پر اعتراض جتانے والے ممالک کو دے دیا گیا ہے جواب، وزارت خارجہ کا بیان۔ شان رسالت میں گستاخی کے خلاف اورنگ آباد میں SDPI کا دھرنا، نوپر شرما اور نوین جندل کی گرفتاری کا لگاتار کیا جا رہا ہے مطالبہ۔ اہانت رسول کے خلاف کرنول اور ادونی میں بھی زبردست احتجاج، نوپر شرما اور نوین جندل کو پھانسی دینے کا مطالبہ، BJP حکومت پر نفرت پھیلانے کا الزام بھی۔ آج نماز جمعے کے پیش نظر میرٹھ ضلع اور پولیس انتظامیہ کی شانتی کمیٹی میٹنگ کا کل کیا گیا تھا انعقاد، شہر میں امن و امان برقرار رکھنے کی کوششیں، شہر قاضی نے بھی سڑکوں پر احتجاج نہ کرنے کی لوگوں سے کی ہے اپیل۔ نواب ملک اور انل دیشمکھ کو راحت نہیں، راجیہ سبھا الیکشن میں نہیں ڈال سکیں گے اپنا ووٹ، ممبئی سیشن کورٹ نے درخواست کی ہے مسترد۔ رائٹور کانگریس کے سینئر لیڈر محمد بشیر الدین نے BJP رکن اسمبلی ڈاکٹر شیوراج پاٹل کے الزامات کو بتایا بے بنیاد۔ شیوراج پاٹل نے بشیر الدین کی اہلیہ اور سابق ضلع پنچایت صدر کے دور میں مبینہ بدعنوانی کا لگایا ہے الزام۔ وہیں نوین جندل کی مشکلوں میں لگاتار اضافہ، بھیونڈی پولیس اسٹیشن میں 4 جون کو مقدمہ کیا گیا تھا درج، 15 جون کو جانچ میں شامل ہونے کے لیے نوین جندل کو کیا گیا ہے طلب۔ بنگلورو کے قدیم عیدگاہ کے سلسلے میں تنازع، عیدگاہ کی جگہ بلدیہ کی ہے، ہندو تنظیموں کا دعویٰ، کرناٹک ریاستی وقف بورڈ نے ہندو تنظیموں کے دعوے کو بتایا بے بنیاد۔ راجیہ سبھا انتخابات کے حوالے سے کرناٹک کانگریس نے جنتا دل سیکولر کو لکھا ہے خط، منصور علی خان کو ووٹ دے کر سیکولر قوتوں کی حمایت کرنے کی گئی ہے اپیل۔ MIM مدھیہ پردیش کی بلدیہ انتخابات میں حصہ لے گی، 7 بلدیاتی حلقوں میں چناؤ لڑے گی MIM۔ اندور، بھوپال، جبل پور حلقوں سے MIM لڑے گی چناؤ، کھرگون، برہان پور، رتلام، کھنڈوا میں بھی لڑے گی چناؤ۔ تلنگانہ کے گورنر تمیلیسائی سوندر راجن کر رہی ہیں لکشمن ریکھا پار، راج بھون کو سیاسی سرگرمیوں کے مرکز میں تبدیل کرنے کا CPI لیڈر نارائنا نے لگایا ہے الزام۔ حیدرآباد میں BJP نیشنل ایگزیکٹو میٹنگ کی اہم تیاریاں، جولائی میں ہونے والی ہے میٹنگ، تیاریوں کا پارٹی لیڈروں نے لیا جائزہ۔ حیدرآباد میں خواتین پر بڑھتے مظالم، یوتھ کانگریس کارکنوں کا CM کیمپ آفس پر زبردست احتجاج، احتجاجیوں کو پولیس نے حراست میں لے کر دوسرے مقام پر کیا منتقل۔ تلنگانہ میں جنگل راج، ریپ کے قصورواروں کو بچانے کا BJP نے لگایا الزام، TRS نے BJP کے الزامات کو کیا مسترد، ریپ معاملے پر سیاست کرنے اور حکومت کو بدنام کرنے کا لگایا الزام۔ خلیج بنگال میں سمندری ہوائیں ہو گئی ہیں کمزور، جنوب مغرب مانسون کی آمد میں ہو گئی ہے تاخیر، 3 دن بعد تلنگانہ میں بارش کا ہے امکان، 20 اضلاع میں موسم رہے گا گرم۔ KVR گورنمنٹ ویمنس کالج کرنول میں جاب فیئر کا انعقاد، سینکڑوں امیدواروں نے اس جاب فیئر میں لیا حصہ، کالج ایڈمنسٹریشن نے جاب فیئر کے منتظمین کا ادا کیا شکریہ کی۔ UAPA کو برخاست کرنے کا مطالبہ، کرنول میں دانشوروں نے جاری کیا پوسٹر، 11 جون کو وجےواڑہ میں ہونی ہے اہم میٹنگ۔ مدھیہ پردیش MIM یونٹ کی دارالسلام میں اسدین اویسی کی خاص ملاقات، ریاست کے 7 بلدیات پہ امیدوار اتارنے کا اعلان۔ مجلس حج اور عمرہ، دعوت اسلامی کی جانب سے ناندیڑ میں حج تربیتی اجتماع کا انعقاد، تربیتی کیمپ میں مناسک حج کی ادائیگی کے بارے میں عازمین حج کو دی گئی تفصیلی جانکاری۔
اور ملک میں ایک بار پھر سے کورونا کا بڑھتا گراف، مرکز نے سبھی ریاستوں کو خط لکھ کر ظاہر کی ہے تشویش، الرٹ رہنے کی دی گئی ہے ہدایت۔ اسی سلسلے کی کڑی کے طور پر مہاراشٹر کا نام بھی شامل، کورونا کا یہاں لگاتار بڑھتا خطرہ، ممبئی میں 1047 نئے معاملے آئے سامنے، ایک کی موت۔ اتراکھنڈ کے ٹہری میں گاڑی حادثے کا شکار، 5 لوگوں کی موت، 3 زخمی، زخمیوں کو اسپتال میں کرایا گیا بھرتی۔ خبر حیدرآباد سے، جہاں راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ حیدرآباد کی لوگوں سے اپیل، مسافروں سے ماسک لگانے کی گئی ہے اپیل، ایئرپورٹ سے سفر کرتے وقت کووڈ پروٹوکول کا خاص رکھا جائے خیال۔ بھوپال میں کورونا سے متاثرہ خواتین کو خود کفیل بنانے کے لیے منشی حسین خان ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ نے اٹھایا اہم قدم، خواتین کو خود کفیل بنانے کے لیے شروع کیا گیا بیکنگ کورس۔ خبر علی گڑھ سے، جہاں گنگا اسنان کے دوران ایک بڑا حادثہ ہوا، 5 لوگ گنگا میں ڈوبے، 2 افراد کی موت کی خبر۔ وہیں الہ آباد میں سنگم دسہرہ کے موقع پر عقیدت مندوں کا بھاری ہجوم، دریائے سنگم پر ہزاروں افراد نے کیا اسنان۔ اور کھیلوں کی دنیا سے اہم خبر، T20 سیریز کے پہلے میچ میں جنوبی افریقہ نے ہندوستان کو دی ہے شکست، جنوبی افریقہ نے ہندوستان کو 7 وکٹ سے دی ہے شکست۔ اسپیڈ نیوز میں آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، اجازت دیجیے، آداب۔